اجماع بس پہنچا دے ہماری جانب سے تحیا و سلام. اضافہ فرما ہمارے لیے اس طرح اے پروردگار بزرگی میں قرار دے ان کی جائے قیام کو ہمارے لیے بھی جائے قرار و قیام. تمام کر اپنی نعمتوں کو اس طرح سے کہ انہیں ہم لوگوں کے آگے آگے رکھ تاکہ ان کے ہم داخل ہو جائیں تیری جنت میں اس شان سے کہ ہم تیرے شہداء تیرے مخلص بندوں کے ساتھ ہوں. یا اللہ تو رحمت نازل فرما محمد و آل محمد درود بھیج محمد پر جو جد امجد امام قائم کے تیرے رسول ہیں سب سے بڑے سردار ان کے پدر بزرگوار پر جو چھوٹے سردار ہیں ان کی جد ماجدہ صدیقہ کبرا فاطمہ بنت محمد. ان کے اوپر جن کو تو نے منتخب فرمایا ان کے آباؤں کے رام میں سے جو خوبیوں والے ہیں خود ان پر بھی افضل کامل ترین محکم ترین دائمی بہت زیادہ وافر ایسا درود جو تو نے بھیجا ہو کسی اپنے منتخب چنے ہوئے بندے پر. اپنے بندے میں سے درود بھیج ان پر جو ایسا درود جنگ کی داد میں پرہیز کرے ان کی مخالفت سے. احسان فرما ہم پر ان کو راضی کر کے نصیب فرما میں ان حضرت کی مہربانی رہے ان دعائے خیر ہم حاصل کر لیں جس کی وجہ سے تیری وسیع رحمت کامیاب ہو جائیں تیرے نزدیک قرار دے. ہماری نمازوں کو ان حضرت کے صدقے سے قابل قبول فرما ہمارے گناہوں کو قابل بخشش فرما ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما عطا فرما ہمارے لیے رزق و روزی میں وسعت عنایت فرما ہمارے غم و ہم کو دور فرما ہماری حاجات کو پورا فرما ہماری طرف موڑ دے اپنے رخ کو مہربانی کے ساتھ منظور فرما لے ہمارے لیے اپنے تقرب کو نظر فرما ہماری طرف نظر رحمت سے تاکہ ہم تیرے نزدیک کرامت کے کمال تک پہنچ جائیں پھر کبھی نہ پھیرنا اپنی نظر کرم کو ہم سے بے واسطہ اپنی عطا کے ہمیں اتنا پلا اتنا پلا اتنا پلا حوض کوثر سے ان کے جد امجد درود خدا ہو ان کی آل بن کے ساغر سے ان کے ہاتھ سے جس سے ہم سیر و سیراب ہو جائیں اس کے بعد پھر ہمیں کبھی پیاس نہ لگے برحمتک یا ارحم الراحمین.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين وأشرف الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا مولانا ومقتدانا بالقاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم الكتاب الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. تمام تعریفیں اس ذات پروردگار کے لیے جو تمام عالمین کا رب ہے، جو تمام مخلوقات کا خالق ہے، جو ہم سب کا مالک ہے، وہی ہے جو لائق حمد و ثنا ہے، اسی کے قبضہ قدرت میں ہم سب کی جان ہے، اسی کے حکم سے ہم اس دنیا میں آئے ہیں اور اسی کے بلانے پر اس دنیا سے لوٹ کر چلے جائیں گے. اور تمام درود و سلام اللہ کی ان مقدس ترین ہستیوں پر کہ جو وجہ تخلیق کائنات ہیں،
کہ جنہیں ذات پروردگار نے فقط انسانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ عالمین کے لیے شمع ہدایت بنا کر بھیجا ہے. عظمت اہل بیت علیہم السلام پر مل کر باآواز بلند صلوات پڑھ لیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت مومنین, ہجری سال کے ماہ رجب کی آج 25 تاریخ, ماہ رجب المرجب 1444 ہجری کا آخری جمعہ. زندگی رہی تو پھر اگلے سال یہ دن دیکھنا نصیب ہوگا. خداوند کریم سے دعا ہے کہ ہمیں آخری سانس تک آل محمد کا ذکر کرنے اور اس میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں اہل بیت علیہم السلام کی محبت میں زندگی جینا, امام حسین کی عزاداری میں موت نصیب فرما. آغاز گفتگو سے قبل اس ہفتے کی جو اہم ترین مناسبتیں وہ آپ کی خدمت اقدس میں بیان کر کے گفتگو کا آغاز کروں کہ آج جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ خود ایک نسبت یہ ہے کہ ماہ رجب کا آخری جمعہ جو اہل ایمان کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے, آج کے دن زیادہ سے زیادہ درود کی تلاوت کیجئے. اور چونکہ آج روز شہادت باب الحواج امام موسیٰ قاسم علیہ الصلوۃ والسلام, تو آج کے دن زیادہ سے زیادہ آل محمد کے دشمنوں اور ان کے قاتلوں پر لعنت کیجئے. چند ایک مناسبتیں جس میں آج کے دن کے مناسبت یعنی 25 رجب المرجب کی تاریخ روز شہادت ہے باب الحواج امام موسیٰ قاسم علیہ الصلوۃ والسلام کا, اس کے بعد 26 تاریخ یعنی بروز ہفتہ کل کا دن شب معراج, اور 27 تاریخ عید مبعث, 28 تاریخ امام حسین کی روانگی مدینے سے, اور اس کے بعد آنے والے جمعے سے قبل جو اہم ترین مناسبت پائی جاتی ہے وہ شہزادی زینب سلام اللہ علیہ کی ولادت باسعادت کی تاریخ. اللہم پہلی شعبان المعظم کی تاریخ جو آپ کی ولادت سے منسوب ہے. آئیے گفتگو آغاز کرتے ہیں اس ہستی کے ذکر سے جسے باب الحوائج کہا جاتا ہے. خدا نے تمام نبیوں میں بھی ایک موسیٰ بھیجے اور تمام آئمہ میں بھی ایک موسیٰ بھیجے. یہ اتفاق نہیں ہے, یہ خدا کا انتظام اور اہتمام ہے کہ قرآن میں جس نبی کا ذکر ہے اس کے لیے صفت غضبان استعمال ہوئی یعنی جلال والے, غضبناک ہونے والے, اور اللہ نے آئمہ میں جس امام کا نام موسیٰ قرار دیا ان کا لقب کاظم الغیظ قرار پایا یعنی غصے کو پی جانے والا. یہ اللہم صلی علی محمد, یہ دو علیحدہ علیحدہ شخصیات, ایک نبوت کے حامل تو ایک امامت کے حامل, عزیزان محترم اس کے باوجود بڑا فرق ہے حضرت موسیٰ میں اور حضرت امام موسیٰ قاسم میں. حضرت موسیٰ وہ شخصیت قرآن میں اگر جب آپ تلاوت کریں گے سورہ قصص کی تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ ہم تمہیں دو معجزات عطا کر رہے ہیں. کہا اپنی بغل میں ہاتھ ڈالو, جب انہوں نے بغل میں ہاتھ ڈالا تو ہاتھ سفید ہو گیا. کہا یہ پہلا معجزہ,
اور کہا دوسرا معجزہ کہ اے موسیٰ یہ تمہارے ہاتھ میں عصا ہے اس کو زمین پر پھینکو اور جب زمین پر پھینکا گیا تو وہ اژدہے میں تبدیل ہو گیا۔ موسیٰ جن کی صفت غضبان جلال والے غضبناک والے ایسی صفت کے حامل اژدہے کو دیکھ کر واپس اس کی مخالف سمت میں دوڑے تو قرآن نے کہا اے موسیٰ لا تخف ڈرو نہیں یہ ہماری طرف سے تمہارے لیے معجزہ ہے۔ موسیٰ جیسے نبی اژدہے کو دیکھیں تو اس کی مخالف سمت میں ڈر کے دوڑ لگا دیتے ہیں، اور ہم جس امام کو مانتے ہیں علی ابن ابی طالب کو جب وہ جھولے میں اژدہے کو دیکھتے ہیں تو دو لخت کر دیتے ہیں۔ دنیا ہم سے سوال نہ کرے کم ہم اہل بیت کو انبیاء سے افضل کیوں مانتے ہیں، اہل بیت اور ہیں انبیاء اور ہیں، ماں سوائے رسالت ماں آپ کے تمام انبیاء سے افضل ہیں اہل بیت علیہ السلام۔ آپ جانتے ہیں ٹی وی پہ ایک زمانے میں ڈیبیٹ ہوئی تھی اور بڑے فتوے دیے گئے تھے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ایک چھوٹی سی بات یہی اس کا جواب ہے، آیا انبیاء افضل ہیں ماں سوائے رسالت ماں آپ کے یا آئمہ، اس کا ایک چھوٹا سا جواب ہے، اور جواب یہ ہے کہ برادران اہل سنت اور مکتب تشیع میں متفق علیہ ایک حدیث مبارکہ ہے، اے اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء سے افضل ہیں۔ یہ نہیں کہا میری امت کے لیے جو آئمہ ہیں وہ انبیاء بنی اسرائیل سے افضل ہیں، بلکہ کیا کہا، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء سے افضل۔ جب علماء اتنے افضل ہو سکتے ہیں تو وہ جو علم لدنی کے مالک قرار پائے، جن کی مارخص معرفت کے بغیر عالم عالم نہیں بنتا، تو وہ بھلا کیوں افضل نہیں؟ محترم ایک مختصر سی حدیث اور اس سوال کا جواب، زیادہ اللہم صلی اللہ علیہ۔ اس موضوع کو لے کے بہت سے دلائل اور جوابات موجود ہیں، لیکن چونکہ میرا موضوع نہیں ہے، لیکن حضرت موسیٰ کا تذکرہ آیا تو یہ بات آپ کی خدمت میں بیان کر دی۔ اذان محترم، تو عرض خدمت یہ ہے کہ امام موسیٰ کاظم وہ شخصیت جو کہ کاظم الغیظ قرار پائے، آئمہ میں اگر آپ نگاہ دوڑائیں تو نام علی تکرار میں ملتا ہے، نام حسن کی بھی تکرار ملتی ہے، نام محمد کی بھی تکرار ملتی ہے، دو شخصیات ایسی ہیں جن کے ناموں کی تکرار نہیں ملتی، ایک امام حسین علی مقام ہیں، ایک امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں۔ امام حسین وہ جو سید الشہداء قرار پائے، اور امام موسیٰ کاظم وہ جو باب الحوائج قرار پائے۔ اذان محترم، باب الحوائج وہ شخصیت ہیں کہ آج جو کاظمین گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہے، اور جو نہیں گئے خداوند کریم ان کو زیارت نصیب فرمائے امام موسیٰ کاظم کی۔ اذان محترم، آپ جا کے دیکھیں عراق میں سب سے متاثر جو متاثرہ جگہ ہے دہشت گردوں کے حملوں کے سلسلے میں، وہ ہیں یہ شہر کاظمین جہاں امام علی مقام کا مزار مقدس ہے، حرم مقدس ہے، امام مبارک کے اس مبارک حرمت والے حرم مقدس کو بم دھماکے سے اڑایا گیا۔ کہتے ہیں کہ اتنی خون ریزی ہوئی آج سے نہیں 1400 سال سے، اتنی خون ریزی ہوئی کہ عراق کا دریائے دجلہ مہینوں مہینوں خون سے رنگین رہا کرتا تھا، اتنے شیعہ اور سادات کو قتل کیا گیا اور دریائے دجلہ میں پھینک دیا جاتا تھا، اس کے باوجود وہاں پر آج بھی شیعت کی حکمرانی اس بات کی دلیل ہے کہ یہ باب الحوائج کا کرم ہے۔ آج بھی وہاں باب الحوائج کی حکومت ہے، ان کے چاہنے والوں کی حکومت ہے۔ اب سوال لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہوتا ہے، جو متعصب لوگ ہیں غیر شیعہ وہ کہتے ہیں یہ اپنے مزار کی حفاظت نہیں کر سکے، شیعوں کی حفاظت بھلا کیا کریں گے؟ تو جوانوں کے لیے جواب عرض کر رہا ہوں کہ جو لوگ
دشمنان اہل بیت کی اعتراض کرتے ہیں کہ امام موسیٰ قاسم اپنے روزے کی جو باب الحوائج تم کہتے ہو روزے کی حفاظت نہیں کر سکے تم شیعوں کی حفاظت کیا کریں گے تو یاد رکھیے گا جس طرح سے امام حسین عالی مقام تین دن کے بھوکے پیاسے شہید ہوئے اور رہتی دنیا تک لوگ ان کے صدقے میں کھاتی بھی رہے گی پیتی بھی رہے گی امام خود بھوکے پیاسے شہید ہوئے لیکن کسی کو بھوکا پیاسا نہیں رکھا گیا نہ آج نہ کل نہ آنے والے وقت میں اسی طرح امام مظلوم باب الحوائج کا روزہ مقدس کی تو توہین کی گئی لیکن امام عالی مقام رہتی دنیا تک اپنے چاہنے والوں کو حفاظت فراہم کرتے رہیں گے تحفظ فراہم کرتے رہیں گے امام خود شہید ہو گئے لیکن اپنے چاہنے والوں کو بچا لیا جناب زینب کبریٰ نے اپنے حجاب کو دے دیا اپنی چادر دے دی لیکن آل محمد کے چاہنے والیوں کی پردوں کو بچا لیا اجان محترم اسی طرح جناب باب الحوائج نے قربانی دی لیکن اپنے شیعان حیدر کرار کا اپنے چاہنے والوں کا تحفظ کیا آج اگر شیعت باقی ہے آج بھی اگر آپ جا کے دیکھیں تو کتنے ناکے لگے ہوئے وہاں پر ٹھیک ہے نا دشمن آج بھی اسی کوشش میں رہتا ہے کہ ان حرم حائے مقدس کو جو ہے مقدسات کو نقصان پہنچایا جائے لیکن وہ چراغ کیا بجھے جس کی حفاظت خدا کرے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پر اذان محترم امام موسیٰ کاظم علی مقام وہ ہستی ہیں وہ شخصیت ہیں کہ جو کئی القابات سے پہچانے گئے آپ کا اگر کسی مصیبت میں کوئی مبتلا ہو کسی بھی مصیبت میں تو وہ حضرت باب الحوائج امام موسیٰ کاظم کے امام کے توسل سے خدا کی بارگاہ میں دعا کرے امام کی برکت سے اس کی دعا رد نہیں ہوتی وہ باب الحوائج ہیں وہ ہیں کہ جنہوں نے دین کا دفاع کیا علامہ طالب جوہری مرحوم رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ایک مسئلہ پیش آیا جب آیت اللہ حکیم بڑی شخصیت محسن الحکیم ان کے زمانے میں ایک کتاب جس میں ابن تیمیہ نے امام عالی مقام امام موسیٰ کاظم کا ایک فرمان مبارک سنا تو امام کی تضحیک کرنے لگا کیونکہ یہ آل محمد کا دشمن تھا اس نے فدق کا انکار کیا اس نے جناب سیدہ کی شان میں گستاخی کی اس نے خانہ کعبہ میں امام علی علیہ السلام کی آمد کا انکار کیا دشمنان اہل بیت میں سے وہ دشمن کہ جس نے دشمنی کے بھی اصول ہوتے ہیں ان اصولوں کو پامال کیا اسی کے چاہنے والوں نے آج حرم حائے مقدس اور مزارات مقدس جو بقیع کے اندر ہیں اس کو ان کو مسمار کیا اس نے لکھا کہ امام کا ایک فرمان امام موسیٰ کاظم کا کہ ہفتے میں 35 نمازیں واجب ہیں 35 نمازیں تو جب ابن تیمیہ نے اس خبر کو سنا تو امام کی تصدیق کرنے لگا یہ کون سی بات ہوئی ایک دن میں 5 نمازیں واجب ہیں تو ہفتے میں 35 ہوں گی یہ کون سی نئی بات بتائی ہے شیعوں کے امام نے ایسی بس اپنی طرف سے باتیں کر دیتے ہیں بدی ہی اور اپنے آپ کو صاحب فضیلت سمجھتے ہیں کہہ رہے ہیں یہ مسئلہ چلا اور بڑی مشکل میں لوگ پڑے کہ امام زمانہ تو اس وقت غیبت کبریٰ کے زمانے میں غیبت کبریٰ کے زمانے میں مسئلے کو حل کیا اسی لیے ہم کہتے ہیں مراجعین کی تکریم عزت و احترام چاہے قم المقدس کے مراجع عظام ہوں یا نجف اشرف یا دنیا میں کہیں بھی جو حق بجانب ہیں جو آل محمد کے مکتب کا دفاع کرتے ہیں ان کا احترام واجب ہے آپ تقلید کسی بھی کرتے ہو لیکن ہر مجتہد وہ
جو شرائط اجتہاد رکھتا ہے مجتہد ہونے کی شرائط رکھتا ہے اپنے دین کی حفاظت کرتا ہے اپنے نفس کی پیروی نہیں کرتا شیعت کا سودا نہیں کرتا اسلام پر سوداگری نہیں کرتا اس کا احترام واجب ہے چاہے آپ تقلید کسی کی بھی کرتے ہو خلاصہ کہتے ہیں کہ ایک طریقہ کار ہے اور وہ طریقہ کار یہ ہے کہ آج بھی ایک پینل بنا ہوتا ہے مراجعین کی طرف سے آپ یہ جو ای میل وغیرہ کرتے ہیں اس کا جواب خود مجتہد نہیں دیتے بلکہ مجتہد کی طرف سے معین کردہ خاص افراد ہوتے ہیں جو خود علماء ہوتے ہیں جو آپ کے سوال کا جواب دیتے ہیں اگر کسی مشکل میں پڑ جاتے ہیں تو پھر وہ مرجع کی طرف رجوع کرتے ہیں ٹھیک اس زمانے میں بھی آیت اللہ موزن حکیم نے پینل بنایا ہوا تھا آیت آغا یہ طالب جوہری محروم بیان فرماتے ہیں کہ اس وقت ایک سوال ان کے پاس آیا سوال کیا آیا سوال یہ آیا کہ میں نے اپنے شہر میں فجر کی نماز ادا کی جب اذان فجر ہوئی اور جب میں نے جہاز میں سفر کیا دوسرے شہر میں گیا تو وہاں بھی وقت فجر داخل ہو گیا نماز فجر کا وقت داخل ہو گیا تو اب میرے لیے کیا حکم ہے جو میں نے اپنے شہر میں نماز پڑھی آیا وہ کافی ہے یا دوسرے ملک میں جا کے جو میں وقت فجر میں داخل ہوا ہوں کیا اس نماز کو پڑھنا ضروری ہے اب یہ نیا سوال جب نیا سوال ہوا تو بہرحال پینل کے جو علماء تھے انہوں نے آپس سے مشاورت کر کے جواب تو دینا تھا انہوں نے کہا کہ ہاں آپ چونکہ وقت داخل ہو جائے تو نماز واجب ہو جاتی ہے لہٰذا آپ جب دوسرے ملک میں جائیں تو پھر وہاں پر جا کر آپ نماز کو دوبارہ پڑھیں گے جب یہ مسئلہ آیت اللہ مسئلہ حکیم کے پاس گیا تو انہوں نے کہا کہ نہیں جو نماز اس نے اپنے شہر میں پڑھ لی وہ اس کے لیے کافی ہے دوسرے ملک میں جا کے وقت نماز فجر داخل ہونے کے باوجود نماز پڑھنا ضروری نہیں تو لوگوں نے کہا اس سوال کا اس کی علت کیا ہے اس کا سبب کیا ہے کہا کہ میں نے اپنے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی بیان کردہ روایت میں پڑھا کہ امام فرماتے ہیں کہ ایک ہفتے میں مسلمان پر 35 سے زیادہ نمازیں واجب نہیں تو آیت اللہ محسن حکیم کے اس جواب کو سن کر مرحوم علامہ طالب جوہری صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے فوراً کاظمین کی طرف رخ کیا اور کہا السلام علیک یا موسیٰ ابن جعفر دنیا نہیں سمجھی آل محمد کو اعزاز محترم لیکن آل محمد نے ہر مسئلے کا حل بیان کیا ہے اعزاز محترم چونکہ مناسبتیں زیادہ ہیں لہذا اسی بات پر اپنی گفتگو کو روکتے ہوئے شب معراج کے حوالے سے یعنی جو 27 کی شب اور 26 کا دن گزار کے ہیں کچھ عبادات اور اعمال بیان کیے گئے ہیں وہ آپ کی خدمت اقدس میں بیان کرنا مقصود ہے قبل اس کے اس سے پہلے جو سرنامہ کلام میں خطبے کے آغاز میں آیہ مبارکہ کی تلاوت کی گئی سورہ بنی اسرائیل جو سورہ اسراء کے نام سے بھی مشہور ہے وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے فقط ترجمے پر اکتفا کروں گا بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام تبرکن اس آیت کے جز کو تلاوت کیا ترجمہ سماعت فرمائیے پاک ہے وہ جو ایک رات اپنے بندے کو مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک لے گیا جس کے گرد و پیش میں ہم نے برکتیں رکھیں تاکہ ہم انہیں اپنی کچھ نشانیاں دکھائیں یقیناً وہ خوب سننے والا اور دیکھنے والا ہے آنے والی شب یعنی ہفتے کا دن آنے والی شب تو آج کی شب ہوگی 26 کی شب ہوگی کل 27 کی شب 26 کا دن گزار کے مومنین کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ عبادت کی رات ہے وہ رات کہ جب اللہ نے جبرائیل کو کہا جاؤ براق لے کر اور میرے حبیب کو میری بارگاہ میں لے کر آؤ تو اس میں جو مختلف روایات پائی جاتی ہیں وہ یہ ہیں کہ بعض کا عقیدہ یہ ہے کہ ہجرت سے قبل
اور بعض کا عقیدہ یہ ہے کہ ہجرت کے بعد شیعہ مکتب کے مطابق ایک دفعہ نہیں کئی مرتبہ اللہ کے رسول کو معراج نصیب ہوئی اور جب اس آیت کے بارے میں جب ہم بات کر رہے ہیں تو یہ وہ موقع ہے کہ جب ام ہانی کے گھر سے اللہ کے رسول کو لیا اور لینے کے بعد بیت المقدس مسجد الحرام سے بیت المقدس یعنی بیت المقدس یعنی مسجد اقصا ہم اس کو علل مشہور بیت المقدس کہتے ہیں بیت المقدس اس ایریے کو کہتے ہیں جس میں مسجد اقصا بھی ہے اس کے علاوہ کچھ مقدسات ہیں جو عیسائیوں میں یہودیوں میں اور مسلمانوں میں مشترک ہیں میں اس بحث میں نہیں جا رہا میرا موضوع نہیں ہے کہتے ہیں کہ جب وہاں گئے مسجد الحرام سے مسجد اقصی کی طرف گئے تو اس بات پر لوگوں نے اعتراض کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنا طویل سفر ایک رات میں اللہ کے رسول طے کریں کہا ممکن نہیں ہے اس لیے معراج کے واقعے کے بعض لوگوں نے انکار کیا ہے شیعہ مکتب کے نظریہ اور بعض مسلمان جو خیر شیعہ فرقے ہیں ان کا عقیدہ بہرحال یہ ہے معراج پر مسلمہ ہے قرآن کی آیت ایسے انکار ممکن نہیں کہ اللہ کے رسول معراج پر گئے اب اس کے وقوع پذیر ہونے کے حالات واقعات اور اوقات پر بحث ہے اور جائے مقام کہ جس جگہ پر جو ہے یہ واقعہ جس جگہ سے پیش آیا اس پر بحث ہے بقیہ خود واقعے پر اختلاف نہیں تین سے چار تاریخیں ہیں جس میں ربیع الاول کی بھی تاریخ ہے رجب کی بھی تاریخ ہے ماہ رمضان کی بھی تاریخیں ہیں کہ جس میں یہ معراج ہوئی خلاصہ وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے فقط یہ بات عرض کروں گا کہ اللہ کے رسول سفر نامہ کیا ہے سفر نامہ اختصار کے ساتھ بیان کروں اللہ کے رسول مسجد الحرام سے مسجد اقصی گئے اور پھر مسجد اقصی میں جانے کے بعد وہاں جو مقدس مقامات ہیں ان کی زیارت کی پھر اس کے بعد جبرائیل کے ساتھ آسمان اول پر جب پہنچے تو نبیوں کی ایک قطار تھی جو اپنی جبیوں کو جھکائے ہوئے اپنی نگاہوں کو جھکائے ہوئے اللہ کے رسول کا استقبال کرنے کے لیے کھڑی تھی پھر دوسرے آسمان پر گئے پھر کچھ انبیاء کا ملاقات ہوئی پھر تیسرے آسمان پر پوری ہسٹریز کی موجود ہے لیکن وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے فقط تذکرہ کر رہا ہوں اشارہ کر رہا ہوں ایک موقع ایسا آیا جسے کعبہ قوسین و ادنا کی منزل جسے سورہ نجم نے بیان کیا جس کا تذکرہ دعائے ندوہ میں بھی آپ اور ہم پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں جب کعبہ قوسین و ادنا کی منزل پہ پہنچے تو جبرائیل رک گئے کہا اللہ کے رسول یہ میری حد ہے اس سے ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو میرے بالوں پر جل جائیں گے یہی ابن تیمیہ کے لوگ اور روایتوں میں جو تاریخ دانوں نے لکھا ہے تاریخوں میں کہ کچھ خوارجوں نے اس بات کا انکار کیا کہ رسول کو جسمانی معراج نہیں ہوئی لیکن اکثر مسلمان بشمول شیعہ غیر شیعہ اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو جسمانی معراج ہوئی روح اور جسم کے مرکب کے ساتھ تشریف لے گئے تھے گویا سر پہ امامہ تھا دوش پہ ابا تھی پیر میں نہ لینے مبارک جبرائیل کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ میری حد ہے کعبہ قوسین ادنا کی منزل اگر اس سے آگے گیا تو میرے بالوں پر جل جائیں گے عجیب بات ہے جبرائیل جو کہ تمام ملائکہ کے سردار ہیں سردار ہونے کے باوجود ملائکہ کے سردار ہونے کے باوجود امین وحی ہونے کے باوجود کہہ رہے ہیں میرے بالوں پر جل جائیں گے میری حد یہ ہے اللہ کے رسول آگے آپ تشریف لے جائیے عجیب بات ہے کہ رسول کیسے جا رہے ہیں سر پہ امامہ ہے دوش پہ ابا ہے پیر میں نالے نے مبارک جبرائیل کی حد کعبہ قوسین و ادنا کی منزل اور اللہ کے رسول کے نالے نے مبارک کی حد اس حد کو جہاں جبرائیل رک گئے نالے نے مبارک نے بجھ اس حالت میں کہ رسول آگے بڑھے نالے نے مبارک بھی آگے بڑھی سر پہ امامہ تھا دوش پہ ابا تھی پیر میں نالین تھی عجیب دنیا ہے سمجھی نہیں جہاں جبرائیل کی حد ختم ہوتی ہے وہاں سے نالین رسالت ماب کی حد شروع ہوتی ہے نالین کی اتنی عظمت ہے تو اللہ کے رسول کی کیا عظمت ہوگی
اذن محترم کہتے ہیں کہ اس قدر نزدیک ہوئے کہ دو کمانوں کا فاصلہ جس کو علماء نے بیان کیا کہ دو ہاتھ سے بھی کم کا فاصلہ رہ گیا اتنا نزدیک بلایا کچھ ایسے تھے کہا پروردگار اپنا دیدار کرا دے جناب موسیٰ پروردگار دیدار کرا دے کہا اچھا تم کر نہیں سکتے ہو کلیم اللہ ہیں اولی العزم نبی ہیں کہا موسیٰ دیدار نہیں کر سکتے کہا خداوند کریم میری قوم کیا ہوا پہاڑ کا سرما بن گیا سب مر گئے موسیٰ جیسے نبی بھی بے ہوش ہو گئے اور نبی اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دیکھیے دو ہاتھ سے کم کا فاصلہ ہے خدا کی قسم اگر عبد اور معبود کا فرق نہ ہوتا تو یہ فاصلہ بھی نہ ہوتا عبد اور معبود کے فرق کو قائم کرنے کے لیے اللہ نے اس فاصلے کو قرار دیا ورنہ خدا کی قسم جو ہمارے اور آپ کے شہر سے زیادہ قریب ہے تو پھر یہ فاصلہ خدا کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا لیکن عبد اور معبود میں فرق رہے اذان محترم اس کے ساتھ ہی مربوط ایک واقعہ بڑا لطیف کہ جب آئے تو ایک شخص نے جو ہے اعتراض کیا یہ کیا ہو گیا میں تو نہیں مانتا کہ اتنے کم وقت میں اس طرح سے اللہ کے رسول نے معراج کا سفر کیا تو ایک جگہ نہانے کے لیے گیا پانی میں اترا گیا تھا ظاہراً لفظ استعمال کر رہا ہوں ظاہراً گیا تھا ظاہراً مرد جب پانی سے باہر آیا تو حقیقی عورت بن گیا ٹھیک ہے واقعہ آپ لوگوں کے ذہن میں ہے اشارہ کر دیا انشاءاللہ نتیجے تک آپ پہنچ گئے ہوں گے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد اذان محترم لہذا پروردگار نے اس حد کو قائم رکھا عبد اور معبود کے درمیان اور شب معراج کے حوالے سے جس چیز پر بحث اس کا جو خاص واقعات کے حوالے اس واقعے کے حوالے سے خاص مسئلہ جو تھا وہ میں نے آپ کو بیان کیا اس کے ساتھ ہی جو دیگر نسبتیں پائی جاتی ہیں یعنی شب معراج اس کے اعمال بیان فرماؤں کہ معصوم فرماتے ہیں کہ اس رات کی عبادت کرنا 70 سال کی عبادت کرنے سے افضل ہے لہذا اس شب کی یعنی 27 کی شب کے اعمال کو فراموش نہ کیجیے خدا سے لو لگانے کے لیے شب کو ضائع نہ کیجیے جو خدا سے نزدیک ہونا چاہتے ہیں قرب الہی اختیار کرنا چاہتے ہیں وہ اس شب کو ضائع نہ کریں قسمت آپ کی اہتمام اللہ کا کہ شب معراج ہفتے کی رات میں قرار پائی اگلے دن چھٹی تاکہ آپ اطمینان سے اللہ کی عبادت کر سکیں یہ اللہ کا اہتمام ہے آپ کا نصیب ہے عزیزان لہذا اس شب کو ضائع نہ کریں اور شب کے خاص اعمال ہیں اس کے لیے مفادی کی طرف رجوع کریں 27 کا دن عید مبعث اس پر فقط ایک نقطہ قبل اس نقطے کے بیان کرنے کی بات عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ 27 کا جو دن ہے اس دن غسل کی بڑی اہمیت ہے جو 27 کے دن غسل کرے گا تو وہ گناہوں سے پاک ہو جائے گا اگر کمال معرفت کے ساتھ غسل کرے اور اس کے بعد 27 کے دن کے روزے کی بہت اہمیت ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ سال میں 4 دن روزوں کی بڑی اہمیت ہے ان میں سے ایک دن روزے مبعث ہے عید مبعث اہل ایمان کے لیے روزے عید قرار دیا ہے مبعث کو یعنی اللہ کے رسول نے کیا کیا روزے مبعث کو عید قرار دیا اب سوال جو نقطہ یہ بیان کرنا چاہتا ہوں بقیہ اعمال کے لیے آپ مفادی کی طرف رجوع کیجئے 2-3 جو اعمال تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے کہ غسل ضروری ہے یہ روزہ ضروری ہے ضروری مطلب
دن کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہو جبکہ واجب نہیں ہے, ورنہ فقہی اصطلاح میں ضروری وہاں استعمال ہوتا ہے جہاں وجوب ثابت ہو. ضروری دن کے عنوان سے کہہ رہا ہوں جس کی تاکید بیان ہوئی ہے, واجب نہیں ہے البتہ. اور تیسری جو ہے زیارت امیر المؤمنین روز عید مبعث. اب کسی کے ذہن میں یہ سوال پیدا نہ ہو دن رسول کا زیارت علی کی, ہاں دن رسول کا تو زیارت بھی رسول کی ہوتی, زیارت علی کی کیوں؟ اہل بیت نے یہ ہمیں طریقہ سکھایا ہے کہ جب بھی رسول کا ذکر ہوگا وہاں علی کا ذکر ہوگا. رسول کا ذکر علی کے ذکر کے بغیر مکمل نہیں, کیونکہ اللہ نے ایک ہی نور سے ان دو ہستیوں کو خلق فرمایا ہے. زیارت امیر المومنین کی تلاوت کیجئے. یہ نقطہ جو بیان کرنا چاہ رہا ہوں جو اہم ہے, عرض کیا کہ بقیہ اعمال کے لیے مفاتی کی طرف رجوع کیجئے گا اور شب کے اعمال کو ضائع نہیں کیجئے گا اور نہ روز دن کو فضیلت کو ضائع کیجئے گا. نقطہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی 40 سال کے بعد, اس کا مطلب اس سے پہلے نبی نہیں تھے, جب نبی نہیں تھے تو نماز اللہ گناہ بھی کرتے تھے. ہاں عجیب بات ہے, یہ جو ناسبی ہے نا اور یہ خوارج, اسی لیے ان کے لیے روایت میں آیا ہے یہ بدترین سگ ہیں یعنی کتے, سوائے اہل بیت کے دشمنی کے ان کو کچھ نہیں سوجتا. حضرت محترم تو کیا کہا, کہا بھائی 40 سال کا یہ دورانیہ اعلان نبوت ہوا مبعوث برسالہ, تو اس سے پہلے حتیٰ کہ مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور افسوس ہوتا ہے یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ نعوذ اللہ من ذالک آپ کے والدین اسلام پر نہیں تھے. جناب ابو طالب کے ایمان پر بحث کرتے ہو, دوسروں کے آباؤ اجداد کا تذکرہ کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ کم سے کم اتنا جانتے ہیں کہ علی کی آل کا اور علی کے اجداد کا تو شجرہ مل جائے گا, لیکن جن کو ہم اپنا مانتے ہیں ان کا شجرہ نہیں ملے گا, اسی لیے اس پر بحث ہی نہیں کرتے. کہتے ہیں اگر ہم ان میں جائیں گے تو ایک نیا دروازہ کھل جائے گا, پھر ہماری وہ چھترول ہوگی 1400 سال سے جو ہماری ہوتی آ رہی ہے. ہاں تو اسی لیے جناب ابو طالب کے اوپر بحث کرتے ہیں, دیگر کے اجداد اور اس کے اوپر بات نہیں کرتے, کیونکہ جو باپ تھا وہی مامو تھا. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پر. اجانے محترم یار پیش انتہائی اختصار کے ساتھ فقط ایک روایت جو متفق علیہ ہے برادران اہل سنت کے اور ہمارے ہاں, اور وہ روایت یہ کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم عناصر اربع سے تخلیق ہو رہے تھے. اس سے زیادہ بات نہیں کروں گا کیونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں, ایک جواب کافی ہے کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم عناصر و انصار سے تخلیق کے مراحل میں تھے. حضرت محترم اللہ کے رسول اس وقت بھی نبی تھے جب نہ کائنات خلق ہوئی تھی نہ کسی مخلوق کا وجود تھا. ٹھیک ہے, یہ ناسبیوں کا پھیلایا ہوا عقیدہ ہے, یہ بات ہے تاکہ توہین اہل بیت کی جائے, توہین رسالت کی جائے اور ان کی منزلت کو کم کی جائے. خدا کی لعنت ہو دشمنان اہل بیت پر, اور خدا کی لعنت ہو ان لوگوں پر کہ جس کی وجہ سے امام حسین کو مدینہ ترک کرنا پڑا. انتہائی اختصار کے ساتھ دو جملے 28 رجب کے عنوان سے, بڑی خاص چیزیں تھیں کہ جب امیر شام بستر مرگ پر تھا تو اس نے کہا 3 لوگوں سے بیعت کا مطالبہ نہیں کرنا, ایک حسین ابن علی سے, ایک عبداللہ ابن زبیر سے, ایک عبداللہ ابن عمر سے. جیسے ہی امیر شام مرا فوراً اس کی وصیت پر عمل نہ کرتے ہوئے اس نے کیا کیا, سب سے پہلے ولید کو جو حاکم مدینہ تھا خط لکھا کہ حسین سے بیعت لو اور اگر بیعت نہ کریں تو ان کی گردن اڑا دو. مروان نزدیک بیٹھا تھا, رات کی تاریکی میں امام حسین کو بلایا اور امام حسین سے بیعت کا مطالبہ کیا
اور خط دکھایا مروان نے کہا کہ اگر پورا وہ واقعہ آپ لوگوں کے ذہنوں میں محفوظ صرف حوالہ دے کر گزر رہا ہوں امام نے فرمایا کہ رات کی تاریکی میں بیعت نہیں لی جاتی ہم دن دہاڑے بات کریں گے تو مروان نے کہا کہ اگر تو نے جانے دیا تو پھر حسین تیرے ہاتھ نہیں آئیں گے تو ابھی لے کر ان کو قتل کر دے امام حسین علی مقام جلال کی حالت میں بولتے ہیں ابن زرقہ تو مجھے قتل کرے گا اور اسی حالت میں جناب ابو الفضل عباس دروازہ توڑ کے دربار میں داخل ہوئے اور تلوار کو نکال کے کہا کہ کس نے میرے امام کو پریشان کرنے کی کوشش کی اجان محترم ایک مرتبہ اپنے بھائی کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا کہ عباس یہ مدینہ ہے کربلا نہیں واپس لے گئے اور واپس لے جانے کے بعد کیا کیا عزیزان واپس لے جانے کے بعد مدینے والوں سے کہا کہ چلو مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا بہن کو آمادہ کیا سواریاں رخصت ہوئیں کہتے ہیں کہ اس طرح سے حسین مدینے سے نکل رہے تھے جیسے بھرے گھر سے جنازہ نکلتا انا للہ و انا الیہ راجعون پالنے والے ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اللہم لک الحمد بدیع السماوات والارض جلال والاکرام رب الارباب الہ کل مالون وخالق کل مخلوق وفارس کل شیء لیس کمثلہ شیء وهو بكل شيء محيط انت الله لا اله انت الاحد المتوحد الفرد المتفرد انت الله لا اله الا انت الكريم المتكرم العظيم الصلاة والسلام على محمد النبي الرحمة سيد المرسلين وعلي بن ابي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين واحسن المجتبى حجة الله على الخلق اجمعين وحسين الشهيد المظلوم وارث امير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر الاولين جعفر بن محمد الصادق الصدیق المقتدی بآبائه الصالحین وموسى بن جعفر الكاظم من اولاد النبی وعلی بن موسی الرضا من برة المتقین محمد بن علی الجوال من الولی المؤمنین وعلی بن محمد سراج المنیر امام الغاشی والحسن بن علی سید الاوصیاء المهدی المنتظر الحج بعد آبائه على خلق المهدي النبي وارث علم ماضي من الوصين الذي ببقاء بقية الدنيا وبيمن رزق الورى وبجوده ثبت الأرض والسماء وبيملا الله أرضا قسطا وعطلا كما ملي ظلما وجورا عجل لنا اللهم ظهورا وإنه يرى کا خطبہ یہ جمعے کا دوسرا خطبہ شمار ہوتا ہے لیکن چونکہ بہتر ہے کہ اور اردو کے کچھ جملے بیان کیے جائیں اسی وجہ سے جو ہے وہ کچھ جملے اردو میں خطبے کے طور پر بیان کیے جاتے ہیں جبکہ یہ جمعے کے لیے ثابت ہونے کے لیے خطبہ جمعہ جو عربی میں پڑھا جاتا ہے دوسرا خطبہ جس میں ناموں کا ذکر ہے ائمہ کی اس یہ کافی ہے انتہائی اختصار کے ساتھ چونکہ بیان کیا تھا کہ اس ہفتے کی مناسبت میں پہلی شعبان کی تاریخ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی ولادت باسعان ولادت باسعادت کی تاریخ ہے وہ بی بی جو اپنے بابا کے لیے زینت قرار پائیں علی کائنات کے لیے زینت اور زینب کبریٰ اپنے بابا کے لیے زینت وہ بی بی کہ جن کے ذکر کے بغیر کربلا ممکن نہیں شریکت الحسین بھی ہیں شریکت الشہداء بھی ہیں عصمت صغریٰ کے منزلت پر فائز وہ بی بی کہ جب جناب امام حسین نے 28 رجب کو کہا نا کہ بہن اب ہم مدینہ سے ترک کریں گے مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا ہے تو عزیزان جناب زینب کبریٰ کو کہا کہ جاؤ اپنے شوہر سے اجازت لو اپنے شوہر کے بعد جناب عبداللہ کے پاس گئیں کچھ نہیں کہتی برابر میں بیٹھ گئیں اور زار و قطار روتی ہیں پوچھا وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے رونے کی سبب بتایا کہ میرا بھائی مدینہ چھوڑے جا رہا ہے
میں شریعت جانتی ہوں، علی کی بیٹی ہوں، میں جانتی ہوں اگر تم نے اجازت نہ دی تو میں گھر سے نہیں نکل سکتی، لیکن عبداللہ یاد رکھنا اگر تم نے اجازت نہیں دی تو ایک طرف مدینے سے میرے بھائی کا قافلہ جائے گا تو دوسری طرف تمہارے گھر سے زینب کا جنازہ پالنے والے دعا کرتے ہیں تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، حاضرین دعا کی شرعی حوائج کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، استاد محترم محمد علی نقوی صاحب کا آپریشن ہوا ہے پروردگار ان کو صحت و سلامتی کی صحت عاجلہ و کاملہ عطا فرما، تمام حاضرین کی شرعی حوائج کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جو بے گناہ اسیر ہیں ان سب کو رہائی عطا فرما، ہمیں آل محمد کی محبت میں زندگی جینا، امام حسین کی عزاداری میں موت نصیب فرما، اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں امام کے ادنا ترین غلاموں میں شمار فرما، ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔